नया नेस्ले सिरेलैक। आप देख रहे हैं माजरत के साथ और मैं हूं आपका होस्ट सैफान खान। आज के शो में और आज के दिन हमने देखा पूरे दिन जो है मेमो के हवाले से काफी हद तक बहस होती हुई नजर आई और हमने देखा इस मामले पे ऊपर एक आईनी नुक्ता नजर भी आता हुआ नजर आया जी कि जब ये बहस आई कि मंसूर एजाज पाकिस्तान नहीं आ सकता तो इस वक्त उसको किस तरह से जो है इस वक्त उसकी पेशी जो है की जाए, क्योंकि उनके वकील ने तजवीज ये किया या फिर वो इसकी दरख्वास्त देंगे जी कि इस वक्त उनको जो है जहां पर वो है वहां से उनका बयान रिकॉर्ड किया जाए, जबकि हक्कानी साहब के जो वकील हैं उन्होंने कहा है जी कि अगर वो पेश नहीं होते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में या फिर कमीशन में पेश नहीं होते तो फिर उनको जो बयान का हक है या फिर जो उसको जो है सल्ब कर लिया जाए और उनको उनका बयान जो है वो नहीं लेना चाहिए। ये बहस हमने देखा पूरे दिन आईनी तौर पे जो है इसको हम करेंगे आज शो के अंदर शामिल, लेकिन जो सियासी नुक्ता नजर इसके इर्द है उसको भी शो में जरूर शामिल करेंगे। हम सियासी नुक्ता नजर क्या है वो आपसे शेयर करते चलें, क्योंकि रहमान मलिक साहब जो हैं वो उन्होंने बड़े कैटेगोरिकली आके ये कहा जी कि मैंने एक्सपोज कर दिया मंसूर एजाज को और अब मंसूर एजाज जो है पाकिस्तान नहीं आ रहा, लिहाजा इस पूरे सीन का, इस पूरी फिल्म, इस पूरे सिनेरियो का, इस पूरे स्कैंडल का ड्रॉप सीन जो है वो हो चुका है। और अगर साथ साथ आपको हम और लोगों की बात ही बताएं तो पीपल्स पार्टी की जो पार्लिमानी कमेटी पंजाब में है उसकी मीटिंग हुई और उसमें ये कहा गया कि जी मियां नवाज शरीफ साहब ने ये स्कैंडल क्रिएट किया था और अब जो है वो लंदन में बैठकर एक और स्कैंडल इस हुकूमत के खिलाफ क्रिएट कर रहे हैं। ये पार्लिमानी कमेटी की जो है इस वक्त जो बात हुई है उसको मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। कोशिश करेंगे कि किसी को लाइन से पीपल्स पार्टी पंजाब से और उनका मौके इस हवाले से जरूर जाने। और साथ साथ आज जब दिन में पूरे दिन सियासी सरगर्मियां जारी थी, इसके साथ साथ एक और डेवलपमेंट ये हुई कि सेनेट की जो इस वक्त इजलास था उसके अंदर एक करारदाद मंजूर की गई जिसमें जो है मुशर्रफ साहब के खिलाफ कार्रवाई करने का, जहां इससे पहले बातचीत की जा रही थी सेनेटर अजहर अब्बानी और इसके साथ साथ रहमान मलिक साहब ने भी आपसे कुछ रोज पहले बात की थी सेनेट में। आज हमने देखा एक करारदाद बाकायदा आई और उसमें कहा गया कि जी आर्टिकल 6 के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। मोहतरम बेनजीर भुट्टो और इसके साथ साथ जो है अकबर भुट्टी के कत्ल में भी कहा गया कि वो काफी हद तक जिम्मेदार हैं और इस सिलसिले में भी जो है उनसे पूछगछ या उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इन तमाम चीजों पर आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं। जो आईनी नुक्ता नजर हमें देंगे इस पूरे सिनेरियो के अंदर वो है जैसे इकराम चौधरी साहब, एक माहिर कानून है, सीनियर एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर आपने हमें शो में ज्वाइन किया। और उनके साथ जनाब शकील अवान साहब हैं जो कि मुस्लिम नून से ताल्लुक रखते हैं, एमएनए हैं आप मुस्लिम नून के। बहुत शुक्रिया अवान साहब आपने हमें शो में ज्वाइन किया। डॉक्टर अमजद साहब हैं जो कि एससीपी हैं, इस वक्त सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं एपीएमएल के। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने हमें शो में ज्वाइन किया। मैं आपसे स्टार्ट करना चाहूंगा सर, ये जो इस वक्त अभी जो बहस इस वक्त है, पहला सवाल ये है जी कि इस वक्त एक तरफ मंसूर एजाज और उनके जो इस वक्त वकील हैं अकरम शेख साहब, उनके स्टेटमेंट्स और एक तरफ वो स्टेटमेंट्स जो कि हुसैन हक्कानी या फिर हुकूमत की तरफ से आ रहे हैं इस पर। अब क्या होगा, क्या आईनी तौर पे क्या आईन क्या कहता है इस बारे में कि क्या मंसूर एजाज अपना बयान बाहर से रिकॉर्ड करा सकते हैं? देखिए इसमें कोई रुकावट नहीं अच्छा कि उनका स्टेटमेंट पाकिस्तान से बाहर रिकॉर्ड हो। देखिए हमारे यहाँ कमीशंस का जो सिलसिला है उसमें बाकायदगी से जहाँ कहीं मुमकिन ना हो किसी शख्स के लिए जी अदालत में हाजिर होना या किसी ट्रिब्यूनल में आना, तो फिर उसको इंसाफ के तकाज़ों के लिए उसको जहाँ कहीं वो मुयसर हो। फॉर इंस्टेंस कोई आदमी बीमार हो जाए और इस काबिल ना हो कि वो बिस्तर से उठ के अदालत में आ सके या किसी ट्रिब्यूनल में आ सके और उसकी शहादत ज़रूरी हो, तो उसके लिए अदालत इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए खुसूसी कमीशन मुकर्रर करके उसमें दूसरे फरीक को मौका भी दिया जाता है कि वो भी वहाँ पे ही सवाल जो करना चाहें वो कर लें। तो मेरा ज़ाती नुक्ता नज़र ये है कि इसमें कोई कानूनी कतगन बिल्कुल नहीं है, ये कानूनी और आईनी तौर पर मुमकिन है। अच्छा, अगर और ये हो सकता है, लिमिटेशन कोई नहीं है इस पर है तो फिर ये जो बयान बार बार इनकी तरफ से आ रहा है जी कि इस पर उनको हक ही नहीं देना चाहिए कि वो इस पर जो है अपना इस वक्त बयान इसमें दाखिल करें क्योंकि वो खुद यहाँ पर पेश नहीं हो रहे हैं। तो आपको लगता है जी कि हुकूमत डरती है खुद इनसे, या तो इस वजह से छुपना चाह रहे हैं या फिर इस वजह से दबा रहे हैं? कोई मसला तो नहीं है? देखिए बात यह है कि पिछले दिनों आपने देखा रहमान मलिक साहब और कुछ और लोगों के भी स्टेटमेंट्स बाकायदगी से आए कि वो पाकिस्तान में आए और उन्हें वापस न जाने दिया जाए, ECL पे डाला जाए वगैरह वगैरह वगैरह, और बहुत सारे साबका हवाले दिए गए कि उनकी साबका हुकूमतों के हवाले से अपनी पोजीशन है कि उन्होंने पाकिस्तान में हुकूमतों की उलट पुलट में अपना किरदार अदा किया। ये सारी चीज़ें यकीनन एप्रीहेंशंस तो काज करती हैं ना किसी भी आने वाले को, और फिर वो अमरीकी शहरी हैं, वो पाकिस्तानी शहरी नहीं। लेकिन जब यहाँ आ जाएं तो आइन और कानून के मुताबिक उन पर कानून और आइन का इतलाक उसी तरह होगा जिस तरह किसी पाकिस्तानी शहरी पर, जब तक वो यहाँ है। अच्छा, अगर ये ऐसी सूरत हाल होती ECL या दीगर, तो यकीनन सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में बिल्कुल उसको सेटिसाइड करने के लिए उस ऑर्डर को मुकम्मल तौर पे कानूनी कार्रवाई की जा सकती थी। ये बात समय से बालातर है कि उनको वीज़ा भी जारी हो गया। कल तक उनके काउंसिल की तरफ से ये स्टेटमेंट भी था कि वो तशरीफ ला रहे हैं,
بلکہ ان فلائٹس کا تذکرہ بھی پچھلے دنوں سنا گیا. تو یہ اچانک ان کے اس آمد کے حوالے سے یہ تبدیلی، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. لیکن میں اس سوالی نشان کی طرف آؤں، اس سے پہلے میں عوان صاحب کی طرف جاؤں. مجھے بتائیے گا ایک بات، کیونکہ اکرم شیخ صاحب جو اس وقت منصور اعجاز صاحب کے وکیل ہیں، ابھی کچھ دیر پہلے انہوں نے جب انٹرویو دیا ایک چینل پہ، تو ان کا کہنا یہ تھا جی کہ میاں نواز شریف صاحب جو کہ یہ لائے ہیں پورا سب کچھ کیس یہاں پہ، ان کی جو دلچسپی ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اور انہوں نے ریزن اس کا یہ بتایا کہ جرا جو اس وقت کرنے کے لیے یا پھر جو گواہوں کی فہرست تھی وہ انہوں نے اب تک مہیا نہیں کی ہے. آپ ایگری کرتے ہیں اس بات؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جہاں تک نواز شریف صاحب کا تعلق ہے، اس سے ان کے متعلق یہ سٹیٹمنٹ جو ہے یہ شیخ صاحب نے پرسنل کیپیسٹی میں دیا ہے. اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں کہ آیا واقعی ان کی دلچسپی کم ہوگی یا نہیں. لیکن ایک بات امپورٹنٹ جو میں کہنا چاہوں گا، حکومتی حلقوں کے حوالے سے آپ نے انڈیکیٹ کیا کہ وہ بہت مطمئن بھی ہیں شاید، اور موجودہ صورتحال میں اس بات کا تقاضا بھی کیا جا رہا ہے حسین حقانی صاحب کے وکیل صاحب کی طرف سے کہ اس ایویڈنس کو یا اس سلسلے کو کلوز کر دیا جائے. میرا یہ خیال ہے کہ وہ بینیفٹ لینا چاہتے ہیں اس سچویشن کی، جو میرے نقطہ نظر سے ممکن نہیں ہے. میں عوان صاحب کی طرف آؤں گا. جی عوان صاحب یہ بتائے گا، کیونکہ جب منصور اعجاز کا پورا یہ فیاض کو پورا سامنے ایک پورا سینیریو کریٹ ہوا، اب کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں جی کہ اس پر جس وقت منصور اعجاز آ رہا تھا پاکستان، اور اس وقت جب آپ لوگ یہ لے کے گئے تھے، اور جس طرح وکیل بھی کہہ رہے ہیں ان کے کہ میاں صاحب جو ہیں ان کی دلچسپی نہیں رہی ہے اور فوج چپ ہو گئی ہے، یہ بات کر کے فوج چپ ہو گئی ہے، میاں صاحب جو ہیں وہ ان کی دلچسپی نہیں رہی ہے، تو آپ لوگوں نے کہیں ہری جھنڈی تو نہیں دکھا دی اس وجہ سے وہ آ نہیں رہا پاکستان؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آج یہ سوال کہ آپ کا یہ کہنا کہ ہماری دلچسپی نہیں رہی، یہ ان کا کہنا ہے اکرم شیخ صاحب کا. اکرم شیخ صاحب کی بات ہے، دیکھیں ان کا وکیل اگر ذاتی پرسنل میں بات کرتا تو علیحدہ بات ہے، لیکن پوری قوم جانتی ہے کہ جس دن پہلی بات تو یہ ہے کہ پوری سب لوگ دعوے دار تھے، اور مسلم لیگ نون نے پہل کی، اور ہم نے جب سپریم کورٹ کا متن گئے تو ہمارا اس وقت اس بات کو پہلے تو یہ کہا گیا کہ ہم نے کسی پہ غداری کا الزام لگا دیا. پہلے تو یہ تصحیح کی کہ ہم نے کسی پر کوئی الزام نہیں لگایا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ قوم پوری یہ چاہتی ہے آج کہ یہ ہمیں حقائق کا علم ہونا چاہیے کہ یہ اتنا بڑا جو ملک کے خلاف سازش ہوئی، اس میں کون حصے دار تھا، اس کے پس پردہ کون تھا. اور آج ہی بات چلی ہے، اکرم شیخ صاحب نے یہ فرمایا کہ آج مجھے بتائیں کہ اگر آرمی کا کوئی کہ یا ہمارا کہ اس موقع پر کیا کرنا چاہیے تھا. وہ یہ بھی تھوڑی سی وضاحت فرماتے ہیں. جب قانونی ایک سپریم کورٹ نے ایک کمیشن مقرر کر دیا، اس کے سامنے بیانات ہو رہے ہیں، منصور اعجاز نے آنا ہے. آج منصور اعجاز اچانک یہ فرما رہا ہے کہ میں نہیں آ رہا، لیکن میں اسے اچانک نہیں کہتا. آپ نے دیکھا کہ جس دن ہم سپریم کورٹ پہنچے، نوٹس ہوا انہیں اس پینل سے، اس کے بعد جس طرح ویلا مچایا اس پارٹی کے لوگوں نے کہ جیسے کسی کو سزا ہو جائے، اتنا وہ بھی نہیں چل رہا تھا. اور آج اسی طرح جب منصور اعجاز کے آنے کی باتیں ہوئیں، جب ان کا کنفرم ہو گیا کہ وہ آ جائیں گے، اس کے بعد جو حکومت نے کردار ادا کیا، جس طرح آپ کے میڈیا پر آ کر جس انہوں نے کہا کہ وہ آئیں گے تو ECL میں شامل ہو جائیں گے تو ان کو جانے نہیں دیا جائے گا، تو فلاں ہو جائے گا. آپ مجھے بتائیں کہ ان حالات میں اگر کوئی شخص یہ فیصلہ کر لے اچانک کہ میں نہیں آتا، تو میں سمجھتا ہوں کہ ماحول بڑا اس میں اثر انداز ہوتا ہے. ایک شخص جس طرح بالکل درست آپ جو کہہ رہے ہیں نا قانونی طور پہ جو بات ہے وہ یہ کہتے ہیں جی کہ میں نے جس طرح ان کو بتایا کہ گواہوں کی فہرست نہیں مہیا کری اس پر، تو پھر جب ان سے پوچھا کہ کیوں نہیں کر رہے تو انہوں نے کہا سیاست دان ہے وہ آخر کار. تو کوئی یہ تو نہیں ہے کہ سیاسی کہیں اور فائدہ نظر آ رہا ہے، کسی اور طرف چلیں گے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ تو ان کا کہنا ہے نا، یہ تو انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی جتنا ان کی بڑی شخصیت ہے انہوں نے اس کے اپنی مطابق بات نہیں کی. اور اگر آپ الزام لگانے پہ، تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے بعد آپ بتائیں کہ ہمارے بعد جب ہم لوگ یہ تھے، باقی سب نے کیا پارٹیسپیٹ کیا اس میں. ہم نے اگر گاؤں کی فہرست نہیں دی تو چلو قانونی ایک میٹر ہے، اس میں جو سب بہتر کر دیں گے، تو وہ کون سا موقع چلا گیا. اور کل منصور اعجاز پر کیا جو کمیشن ہے اس پر کیا اپنی فنڈنگ دیتا ہے وہ تو ابھی بقایا نا بات. لیکن میں نہیں سمجھتا، اور نہ کبھی قوم توقع کرتی ہے ہم سے کہ جو اتنا بڑا اسٹیپ لے سکتے ہیں. تو ہم تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے 16 وزارتوں کو جوتے کی نوک پر مارا. ہم نے اس کے بعد آج تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم اور تمام پولیٹیکل پارٹیز الیکشن میں جا رہی ہیں. اس موقع پر ہم نے کسی سے کیا خدا نہ کرتا. میں اس سے پہلے امجد صاحب کی طرف جاؤں، میں کال پہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں شوکت بسرا صاحب لائن پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سے ان کا تعلق ہے. بسرا صاحب لائن پر آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جی عثمان بھائی. بسرا صاحب یہ بتائیے گا جی کہ آپ جو ہے اس پر ہے، آپ کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے پیپلز پارٹی کا، اس میں کہا جاتا ہے جی کہ اس وقت میاں صاحب لندن میں بیٹھ کے نئی سازش بنا رہے ہیں ان کے خلاف، حکومت کے خلاف. یہ میاں برادران آپ کو ہم پہلے کہہ چکے ہیں کہ یہ سازش کی پیداوار ہے. یہ ہمیشہ سے بیک ڈور چینل استعمال کر کے، بیساکھیاں استعمال کر کے اقتدار میں آنے والے عادی ہیں. ہم سمجھتے تو شاید ان لوگوں نے ماضی سے سبق سیکھ لیا ہو، لیکن ان کا جدہ نے بھی کچھ نہیں بگاڑا. آپ میری ذرا بات غور سے سنیے گا کہ یہ جو میمو گیٹ اسکینڈل تھا، ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ یہ میاں برادران کی وہ جو اپنے ناپاک عزائم کی یہ تکمیل چاہتے تھے عدلیہ کے ذریعے. ہم آپ کو ایک بڑی ہوا یہ ہے کہ میاں برادران نے
अब दोनों भाई फिर लंदन में ये साजिश इनकी पहले दिन कह रहे थे कि साजिश थी, क्योंकि हम ये समझते हैं कि बिल्कुल मेमो गेट स्कैंडल उसी तरह की साजिश थी जिस तरह तैयारा साजिश केस की साजिश हुई थी। लेकिन फर्क सिर्फ इतना था, उस वक्त ये लोग वहाँ पे रफीक तारड़ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब जो रातों रात अपनी टेंट फूटी लेकर भाग गए थे, आज वहाँ पर सदर आसफ अली जरदारी साहब है और रियासत गिलानी साहब है। हम शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के फॉलोअर हैं, हम ना भागने वाले हैं ना डिक्टेशन लेने वाले हैं। ये पूरा एक जो साजिश थी जिसके मैं हमेशा से कहता था मियां बरादरान प्रोड्यूसर है। साहब ये बताएंगे, आप बार बार कह रहे हैं साजिश, एक सवाल तो पूछने थे मुझे सर, एक सवाल तो पूछने बता साहब, ये राजा रियाज साहब भी आज आए थे, उन्होंने भी जो है दरख्वास्त दी है इसका हिस्सा बनने के लिए, मुझे बताइएगा फरीक बनने की, ये बताइएगा जी इस वक्त के जब वो ये कहते हैं जी कि अकरम शेख साहब इस केस में हैं, खुद मंसूर एजाज के वकील हैं, तो इससे जाहिर होता है कि मियां साहब पीछे हैं, लेकिन अकरम शेख साहब तो खुद कहते हैं कि मियां साहब की दिलचस्पी खत्म हो गई है इस केस से, तो ये तो मेरी बात स्टेटमेंट दे रहे हैं, इनकी साजिश आप इनकी हवा निकाल दी है। हमने पहले साजिश थी, अब सुने बात भी बड़ी गौर से बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। इसमें अकरम शेख साहब, ख्वाजा आसिफ, तारक अजीम, मियां बरादरान और मंसूर एजाज जो कि प्लांटेड और फ्रंट मैन था इनका, जिसके जरिए इन्होंने साजिश करने की कोशिश की। अब हम कहते हैं ये नहीं लाएंगे, हम इंटरपोल के जरिए उसको लाएंगे। कौम के सामने असल हकायक आने चाहिए और दूध और पानी का पानी होना चाहिए। अगर आप आपको पहले दिन लाने वाले थे तो उसने तो आपसे तफत ही मांगा था। बसरा साहब बातें करनी बड़ी आसान है, उसने तो खाली यही कहा था ना कि रहमान मलिक को आपने छोड़ दिया मीडिया पे, उसने क्या मांगा था आपसे? वो तो आने को तैयार था। आप कह रहे हैं ECL में शामिल कर देंगे, वापस ही जा सकेगा। चोर की दाढ़ी में तिनका, आपकी तो दाढ़ी में पूरा झाड़ू है। अच्छा, आपने साबित किया कि आप, और इसके अलावा NRO पे एक खत लिखना था। अगर कौम आज डिमांड करती है कि अगर वो आपको क्या एतराज है, अगर आप इतने बड़े इनोसेंट हैं, बड़े मासूम हैं, तो चिल्लाते आप ऐसे, हम सुप्रीम कोर्ट गए, आप ऐसे चिल्लाए कि जैसे आप वक्त से पहले शहीद हो गए। मैं आऊंगा एक सवाल छोटा सा, बदर साहब आप अगर बात सुन रहे जी इस वक्त इस लड़ाई से हटके एक और बात सुने, बदर साहब बात सुने। एक तरफ आप इंटरपोल से उनको लाने की बात कर रहे हैं, एक जो आज सेनेट ने करारदाद दी है मुशर्रफ साहब के ऊपर, उन्होंने कहा है जी कि मुशर्रफ साहब के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत जो है कार्रवाई होनी चाहिए। यहाँ पे मुशर्रफ साहब की पार्टी APML के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर अमजद सादिक साहब मौजूद है। साहब जो है इस वक्त अगर वो मुल्क के अंदर आते हैं तो इस मुल्क में आइन की बालादस्ती कायम होगी। अगर उन्होंने कुछ गुनाह किए तो वो आए, मुकदमात का सामना करें और इससे आइन की बालादस्ती कायम होगी। अगर उनका रास्ता रोका जाएगा तो इससे मुल्क के अंदर आइन जो है या फिर जो कोर्ट्स हैं उनकी बालादस्ती कायम नहीं हो पाएगी। देखिए बात यह है कि आइन की बालादस्ती ही पाकिस्तान की सलामती की सबसे बड़ी दलील भी है और ज़रूरत भी है। मुशर्रफ के खिलाफ हम तो शुरू से ये कह रहे हैं कि उसने 3 नवंबर 2007 को जो मार्शल लॉ लगाया, उसके लिए वो आर्टिकल 6 के यानी आइन के आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी का मुर्तकिब हुआ। और मौजूदा हुकूमत कानून हाई ट्रीजन एक्ट ये कहता है कि फेडरल गवर्नमेंट ने वो क्रिमिनल कंप्लेंट इनिशिएट करनी है और फिर 7 ट्रिब्यूनल बनाना है 3 हाई कोर्ट के जजों पर मुश्तमिल, जो ट्राई करना है उस एक्यूज को या उसके साथ जो भी उसके साथी हों। मैं तो ये कहता हूं कि कानून और आइन की बालादस्ती के लिए इस मुल्क में इस बात की शदीद जरूरत है कि वक्त ज़ाया किए बगैर, अब तो करारदाद भी आ गई रज़ा रज़बानी की सेनेट में मुतफ़िका तौर पे पास हो गई। अब तो ये वक्त है चीफ एग्जीक्यूटिव अच्छा ये तो आपका नजर आया कि वो कानून के मुताबिक आगे बढ़े। ये बताएं चौधरी साहब के ये कहते हैं जी कि मैं इंटरपोल के जरिए हम मंसूर एजाज को भी यहाँ बुलाएंगे और उससे पूछेंगे कि किसने उसको इस साजिश में मुलव्विस किया था। ये कर सकते हैं इस वक्त? देखिए इंटरपोल का जो सारा सिलसिला है अब मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान लीगल असिस्टेंस और कोऑपरेशन के बाकायदगी से मुआहदे मौजूद हैं। मुझे फौरी तौर पे शायद ये मैं कहने की पोजीशन में नहीं, स्विट्जरलैंड के साथ तो 2007 और कुछ मुल्कों के साथ हमने किया और अब चूंकि यूनाइटेड नेशंस भी इन्वॉल्व हो गया है उन खास मामलात में जहां क्राइम की नेचर इंटरनेशनल है, जिस तरह मनी लॉन्ड्रिंग और दीगर टेररिज्म के हवाले से भी। तो मेरा ये ख्याल है कि इंटरपोल की सर्विसेज ली जा सकती हैं। ज़रूरत इस अमर की है इस वक्त कि चाहे उसको लाया जा सके या ना, दोनों सूरतों में आपने एक तो उसके ब्लैकबेरी और उसका रिकॉर्ड और उनके जितने आर्टिकल प्रिंट हुए मुख्तलिफ फॉरेन मीडिया में जिसको वो ओन करते हैं,
اس پر ان سے ایفیڈیوٹ بھی لیا جائے، اس پہ اسٹیٹمنٹ بھی لیا جائے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی میں کہوں گا کہ آپ حقانی صاحب کے بلیک بیریز کے حوالے سے بھی پروسیڈ کریں اور ان کو کہیں کہ وہ ریکویسٹ کریں کینیڈین اتھارٹی سے، کوئی لمیٹیشن نہیں ہونی چاہیے۔ بس صاحب آپ لائن پہ موجود ہیں ہمارے ساتھ؟ جی اس بار میں مجھے بتائیے گا، ایک تو یہ نقطہ نظر آیا جی کہ اس وقت انٹرپول کے ذریعے انہوں نے کہا آئینی طور پہ ابھی تو نہیں بتا سکتے لیکن بلایا جا سکتا ہے انٹرپول کو، اور دوسری بات یہ جی کہ مشرف صاحب کے خلاف اب جو اونرس یا پہ جو جس وقت لائبلٹی یا پہ جس کو کرنا ہے وہ وفاقی حکومت کو کرنا ہوگا، تو آپ کی وفاقی حکومت تیار ہے مشرف صاحب کے خلاف کچھ کرنے کے لیے؟ میں پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی، میں درمیان میں نہیں بولا، اب کوئی نہیں بولے گا، پہلے میری بات سنیں گے۔ ہماری سیاست میں بہت مزاحیہ کردار آ گئے ہیں، ابھی میرے بھائی یہ بات کر رہے تھے بیٹھے ہوئے آپ کے پاس مشرف کے یہ نمائندے ہیں، بھائی بات بتاؤ ہم نے اس کو کب کہا ہے نہ آپ آؤ؟ ہم نے اس کو کب روکا ہے کہ جہاز میں سیٹ نہ کرواؤ؟ پاکستان میں آئے، ہم نے تو یہ کہا ہے کہ پاکستان میں آئے گا تو یہ کاروائی ہو گئی، ہمیں تو وہ کہتا ہوتا تھا مکے لہرا کے نہ بی بی صاحبہ کو آنے دوں گا نہ میاں نواز شریف صاحب کو آنے دوں گا۔ اب وہ کمانڈو کہاں گیا بھائی؟ ہماری بات سے ڈر گیا، اب وہ کمانڈو کی کہاں جھاگ بیٹھ گئی بھائی؟ اس کو لاؤ نا اس کمانڈو کو جس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر کے بھاگ گیا وہ بھگوڑا، اس کو واپس لاؤ پاکستان میں، تاکہ ہم بھی تو پاکستان میں بیٹھے ہیں نا، وہ کر رہا تھا پاکستان میں نہیں آنے دوں گا۔ آج اس نے جو پاکستان کا بیڑا غرق کر کے باہر بھاگا ہے اس کو کون کو جواب دینا چاہیے؟ اگر آج عدلیہ آزاد ہے اس کو کس بات کا ڈر ہے پاکستان میں آنے کے؟ اگر وہ سچا ہوگا عدالتوں سے بری ہو جائے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، جو بات آپ کر رہے ہیں میمو گیٹ اسکینڈل کی، ہم آپ کو یہ بات کہنا چاہتے ہیں، سوال پوچھ لوں آپ سے، میمو گیٹ اسکینڈل پہ آپ آئیے گا، جب آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ غدار ہے اس کے ساتھ بھی ہونا چاہیے تھا، تو جب آپ کی حکومت قائم ہوئی تھی یہاں پہ، آپ کا کولیشن اس وقت PMLN بھی تھی آپ کے ساتھ، اس وقت ہی تو وہ گارڈ آف آنر لے کے گئے اس ملک سے، اور یہاں پہ رہے بھی کافی مہینے، تو اس وقت ہم نے اس کو گارڈ آف آنر نہیں دیا تھا، نمبر 1۔ اس کو پریزیڈنٹ وہ تھا پریزیڈنٹ ہاؤس کے، اگر دربانوں نے یا کسی اور نے دیا تھا وہ ریکارڈ چیک کر لیں گے اگر ہم نے گارڈ آف آنر دیا تھا۔ لیکن حکومت تو سر آپ کی تھی نا جی، بس صاحب یہ تو نہیں ہم کہہ سکتے ریکارڈ میں کہ حکومت کس کی تھی؟ حکومت کس کی گارڈ آف آنر دیا، اور اس کے بعد یہ دیکھیں یہ بات کرتے ہیں وہ آتا کیوں نہیں ہے؟ جب وہ آنا چاہتا ہے تو اس کو دھمکیاں دے رہے ہیں، پہلے کیوں نہیں رضا ربانی صاحب نے کبھی سینٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ مشرف آئے گا تو ہم اس کو اریسٹ کر لیں گے؟ آج تک تو اس نے کہا نہیں ہے۔ اب ان کو خیال آ گیا جب مشرف کہہ رہا ہے کہ میں آ رہا ہوں، میں جنوری کے آخر میں آتا ہوں، کبھی ایک اس قرارداد اب لے کے آ گئے ہیں۔ پہلے انہوں نے دھمکی دی، رحمان ملک نے الگ دھمکی دی کہ میں اریسٹ کر لوں گا، پھر ہمارے ذریعے ہمارے ساتھیوں کے ذریعے ہمیں پیغامات دے رہے ہیں، ہمیں بلا کے پیغامات دے رہے ہیں کہ مشرف کو کہو کہ وہ مت آئے، اگر آئے تو ہم قیاد کر لیں گے، آئے تو ہم یہ کر دیں گے، آیا تو وہ کر دیں گے، اس کو روک لو۔ بھائی کیوں خوف میں مبتلا؟ یہ کہہ رہے ہیں جو آپ یہاں پہ ہوگا کر کے آپ یہ گارنٹی دے رہے ہیں جی کہ اس وقت یہاں پہ کوئی ان کو روکا نہیں جائے گا یہاں آنے سے ملک میں؟ سنیں میری بات سنیں عثمان، پہلے جی عثمان میں ٹیلی فون پہ میرا پہلے سن لیں، فرمائیے جی۔ عثمان میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی وہ کون کوئی کیا گیدڑ ہے، وہ تو کہتا ہوتا تھا کہ میں گولی وہاں سے ماروں گا جہاں سے پتہ نہیں چلے گا، وہاں سے اڑا دوں گا۔ تو اب اگر ہم اس کے خلاف ایک سینٹ نے متفقہ طور پر قرار دیا، اس سے ان کو کیا پریشانی ہے؟ نہیں آج کیوں یاد آیا آپ کو یہ بات سنیں؟ یہ گولی والی بات ہے، یہ تو 4 سال پرانی ہے، آج آپ کو کیوں یاد آیا کہ یار اس نے یہ کہا تھا؟ ابھی آپ بات سنیں پہلے پھر آپ کی طرف میں آتا ہوں۔ اچھا اب اگر اس کو ڈر نہیں ہے، وہ سچا ہے، وہ کھڑا ہے، وہ کمانڈو ہے، تو مانو بھاگ کیوں رہے بھائی؟ وہ پاکستان آئے عدالتوں کا سامنا آپ لائن پہ رہیے گا صاحب، لائن پہ میں شکیل اوان صاحب سے یہ ضرور پوچھ لوں کیونکہ یہ بار بار یہ بات آئی ہے، راجہ ریاض صاحب نے آج بھی کہا ہے یہاں پہ جب انہوں نے درخواست دائر کی فریق بننے کے لیے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ اس وقت میاں صاحب اس پوری سازش میں ملوث ہیں، وہ کہتے ہیں انٹرپول کے ذریعے میں منصور اعجاز کو لایا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا سازش کے بارے میں۔ دیکھیں منصور اعجاز کی بات کی میں جواب دوں، لیکن کیونکہ آپ نے مجھے موقع نہیں دیا، میں یہ بتاؤں کہ باوجود اس کے حکمرانوں سے، پیس پارٹی حکمرانوں سے ہمیں بڑا گلہ ہے کہ انہوں نے واقعی آج 4 سال کا جو تانا دے رہے ہیں بیٹھ کے مشرف صاحب سینئر افسر، گزارش سنیے گا بسر صاحب، لیکن اس کے باوجود میں کہتا ہوں کہ ہم روز اول سے یہ کہتے تھے کہ اس پر آرٹیکل 6 لاگو ہوتا ہے۔ پرویز مشرف قومی مجرم ہے، پرویز مشرف پر بہت سے ادھار باقی ہیں قوم کے۔ پرویز مشرف نے بھگتی صاحب سے لے کر لال مسجد جامعہ حفظہ سے لے کر نوجوانوں کے سر دے کر ڈالر لینے سے لے کر، جو اس نے اپنی کتاب میں خود لکھا، اور شمسی ایئر بیس سے لے کر شہباز ایئر بیس سے لے کر جیکب آباد ایئر بیس تک مسلمان ملکوں پر 56,000 فضائی حملے کروانے والا، اس پر بہت سے قرضے بقایا ہیں، اس کو آنا پڑے گا، وہ نہیں آئے گا تو انشاءاللہ اس کو بھی انٹرپول کے ذریعے لائیں گے، وہ بھاگ نہیں سکتا۔ راہ یہ سوال سنیں، راہ یہ سوال آپ تو آنے نہیں دے رہے،
نے جب یہ اعلان کیا تھا کہ میں جنوری میں آ رہا ہوں تو اس نے بڑے جب وہ مکل آتا تھا نا مکل رہنے کی تو اس کی ہمت نہیں رہی لیکن اس نے بڑے جوش سے کہا 1 2 3 پیشیاں پڑیں گی اس کے بعد میں نکل جاؤں گا مجھ کو تو کوئی نہیں بنتا نہیں اگر وہ سمجھتا ہے کہ اس پر اس نے کوئی جرم نہیں کیا تو اس کو آنا چاہیے اس کو اپنے جنوری کا وعدہ پورا کرنا چاہیے لیکن وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کاغذی شیر بنا وہ کہہ رہے تھے کہ آپ دونوں کا مشترکہ بڑا دشمن جو ہے نا وہ لگ رہا ہے کہ یہ دونوں مل گئے ہیں مجرم ہے وہ قومی مجرم ہے پوری قوم کا دشمن ہے وہ عافیہ صدیقی کی غیرت اور عزت جس نے امریکہ کے حوالے کی اس کا مجرم ہے وہ لال مسجد جامعہ افضا جہاں عافیہ صدیقی کا کوئی تعلق نہیں سینکڑوں معصوم حافظ قرآن اور حافظہ بچیاں اس کے بعد کراچی میں ایک بھی بچی جامعہ افضا میں ایک بھی نہیں ہوئی جسٹس آف کراچی کے پروو کر دے تو میں اپنے 50 لوگ پیش کرتا ہوں بے گناہ لوگ شہید ہوئے اس دن وہ اپنے صدر ہاؤس کے باہر ایک سو کال سے جلسہ کر تھا وہاں سے مکے لڑائے اسے یہ بھی شرم نہیں آئی کہ کراچی میں وہ پاکستان کے مسلمان لوگ تھے لیکن آج میں سمجھتا ہوں جو اتنا بڑا وہ دلیر اور شیر بنتا تھا اور بڑا کنگ بنتا تھا آج وہ واقعی ہمت کرے جرت کرے آج پاکستان اور یہ کہتے ہیں جن کے بارے میں آ رہا ہوں سنیں میں آ رہا ہوں شیر بندوق کی سارے گھس گئے بلوں میں گیا اور کبھی سینٹ میں بات کرتا ہے کبھی اب اسے کتنے تو دو میرے بھائی اچھا یہ بتائیں عوام صاحب یہ بتائیں جی کہ روکنے کے بظاہر 4 سال سے پہلے ہی قرارداد 4 سال کی آپ کی جو تلخیاں پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ ایک طرف جو آپ کی وہ تھی لیکن مجھے بتائے گا کیا اس نقطے کے اوپر یہ دونوں جماعتیں کچھ ہو سکتا ہے مشترکہ لائمل یہ بند ہو رہا ہے سینٹ ہو گئی یہ تو میمو اسکینڈل پہ بھی بیٹھ گئے ان کے حق میں یہ اس پہ بھی بیٹھ گئے آپ کا کہنا نا میں جواب اور کیا اب بات کو کہاں گئے جوش لے کے جو سپریم کورٹ گئے تھے وہ جوش کہاں گیا قوم جانتی ہے کہ پرویز مشرف کو جب ملک سے روانہ کیا گیا اس کو گارڈ آف آنر دے کر اس وقت بھی سب سے زیادہ شور ہم نے مچایا اور ہم نے بتایا کہ ہمارا نہیں یہ پوری قوم کا مجرم ہے تب کوئی گارڈ آف آنر نہیں اور 8 مہینے بعد گیا وکلا نے جن کے خلاف اس نے 27 نومبر سے صاحب نے وہ جو مارشل لاء نے لگایا تھا سیکنڈ وہ اس سے تو آرٹیکل 6 لگتا تھا لیکن اس کے بعد میں سوال کرتا ہوں آج قوم پہلے کیوں نہیں لگایا ایک بات پوچھتی ہے اسے کہیں کہ کیوں نہیں آ رہے کس نے روکا تمہیں کس نے روکا سارا کچھ میں تھوڑا گفتگو آگے بڑھوں روکنے کے ایک اور چیز پوچھ رہی ہے میں ایک اور بھگتی تو صاحب آپ لائن میں موجود ہیں ہمارے ساتھ مجھے بتائیے گا ایک بات کیونکہ آج آپ کی پارلیمانی کمیٹی آج ایک اور خبر جو آج رہی ہے سرگرم وہ کافی حد تک یہ ہے جی کہ پنجاب کے اندر جعلی ادویات سے جو ہے ہارٹ کے پیشنٹس کو جو دی جاتی ہیں اس سے لوگ جو ہے اس وقت جو ہے انتقال ہو رہا ہے ان کا ایک پارلیمانی کمیٹی آپ کی جو پیپلز پارٹی کی اس میں یہ بات آئے گی جی کہ اس سے پہلے جعلی اسپرے کے ذریعے لوگوں کو مارا اور اب جعلی ادویات کے ذریعے پنجاب حکومت لوگوں کو مار رہی ہے یہ کس حد تک بات درست ہے؟ بس صاحب لائن پہ میرے ساتھ موجود نہیں ہے اس پر یہ سوال بھی اٹھایا تھا جی آپ کی حکومت کے بارے میں آج آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس کے اوپر؟ دیکھیے جہاں تک یہ کہنا نا کہ پوری قوم جانتی ہے پورا پنجاب جانتا ہے کہ جس طرح خادم پنجاب میاں شہباز شریف نے ڈینگی میں 200 سم تھنگ کے قریب لوگ ہلاکتے ہوئی اگر شہباز شریف جس طرح انہوں نے ہمت کی تو یہ ہزاروں میں جاتی ٹھیک ہے اور آپ دیکھیں پوری دنیا میں ڈینگی پاکستان میں نہیں آیا پوری دنیا میں ہسٹری چیک کر لیں کہ اس پہ کتنی کیجولٹیز ہوتی ہیں کتنے لوگ ہلاک ہوتے ہیں اور رہا یہ سوال جو اب واقعہ ہوا ہے اور میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت ہوتے ہوئے یہ جو واقعہ ہوا ہے جس میں میڈیسنس کے ذریعے کتنی ہلاکتیں ہو گئی 20 بندے مرے ہیں نا 20 بندے کی کہتے ہیں 200 ڈینگی سے مرے ہیں اور جس طرح آپ کہتے ہیں کہ جہاں 20 بندے تھوڑے ہیں دعاؤں سے مر گئے نہیں تو ہم نے کب کہا ہم نے ان کی حمایت کی میں کہتا ہوں ایک بچی یہ ثابت کر دیں میں اپنے آپ کو سزا کے لیے دوست ہیں کہ جو آپ ابھی مکر گئے چیلنج دے رہے سر کہتے ہیں کرتا ہوں ابھی ایک بھی طالبہ شہید ہوئی ہو اور اس کا وارث آ کے بیان دے آپ مجھے سزا دے مجھے لٹکا چلیں آپ کے پاس ہے کچھ کسی بندے نے کسی فیملی نے آج تک کمپلینٹ کی شہید ہوئی تو دیکھا نہیں آپ نے میرا تو آفس ہی ادھر ہے بھائی خبریں وہ بچیوں کی نہیں ہیں آپ بتائیں کون سی بچی شہید ہوئی کس کے بارے میں آپ کی طرف سوال لے کر آ رہا ہوں کون میں چودھری صاحب کی طرف سوال لے کر آ رہا ہوں میں اسی پہ سوال آپ کے اسی پہ سوال ضروری مجھے بتائے گا یہ جو اس وقت بات اتنی ہو رہی ہے اس وقت سینٹ کے اندر اور پھر اب سینٹ کے اندر ایک دم سے جو نقطہ چھڑا ہے جی کہ اس وقت یہ ہونا چاہیے مشرف صاحب کے خلاف آپ کو لگتا ہے اس کے اندر کوئی حقیقت پسندی یا پھر کسی یہ ہوگا بھی یا پھر یہ صرف بات ہو رہی ہے یا پھر جس طرح یہ کہہ رہے ہیں جی روکنے کے لیے ہونا کیا کچھ نہیں میں آپ کے بولے بس بولیے میں ذرا گزارش کر لوں ڈاکٹر صاحب آپ بھی دیکھیں ہم سب پاکستانی شہری ہیں اور ہمیں حقائق سے آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے بچے بھی
छोटे शहीद हुए, खवातीन भी। जरा सुन लीजिए मेरी बात, मेरे भाई मेरी बात सुन लीजिए, मैं प्रूफ के साथ ही बात कर रहा हूँ। जी बताएं। मुझे सुप्रीम कोर्ट ने उस केस के अंदर असिस्ट करने के लिए बाकायदगी से कौंसल मुकर्रर किया, और फिर हमने यानी फैक्ट्स एंड फिगर्स कलेक्ट की, जेल के अंदर भी एविडेंस कलेक्ट किया, बाज़ डिटेनीज जो थे उनसे भी हमने स्टेटमेंट्स लिए, कुछ जो अफेक्टेड लोग थे वो भी आए। मैं गुजारिश करूं, इसमें सैकड़ों बच्चे और खवातीन जो है, बिल्कुल अब आप नहीं गिव द प्रूफ। मैं आपसे ये अर्ज करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट का रिकॉर्ड इस बात का गवाह है। वहां लोगों ने एफिडेविट्स दिए आके कि ये बच्चे और बच्चियां उनकी। अब मैं सवाल अब आप उसको तस्लीम ना करें, आप तस्लीम ना करें तो वो और बात है। जो एफिडेविट है ना वो पेश कर दें, जिसने कहा कि मेरी सवाल पूछा जा रहा हूँ, यहाँ अदालत मेरा सवाल आपसे एक लम्हा, यहाँ अदालत नहीं लगी हुई डॉक्टर अमजद, आप लेके आप कल सुप्रीम कोर्ट आइए, मैं आपको रिकॉर्ड के आपको ट्रांसक्रिप्ट दे दूंगा। आप ये तो झूठ बोलने की इंतहा है। मुझे चौधरी ये हुकूमत जो है और आप तो पिंडी से आए ना, अल्लाह से डरता हूँ। जो बंदे वहाँ पे ये चैप्टर क्लोज हो गया, मुझे जवाब नहीं थी, वो दहशतगर्द। मैं आपका डिफेंस लूंगा सर इसके ऊपर, मैं बिल्कुल आ रहा हूँ आपकी तरफ, मैं सवाल इनसे पूछ रहा हूँ इस पर। नहीं, मैं सब कुछ हो रहा है, मुझे तो अब मुझे एक फिक्रा कहने दीजिए। डॉक्टर अमजद के जो जन्म मुशर्रफ, इनके चूंकि बास भी हैं, मुशर्रफ की बात मैं गुजारिश करूँ, उससे बड़ा झूठा और मक्कार और बदजानत शख्स आज तक हमने नहीं देखा। और बुज़दिल मैं ये गुजारिश करूं कि वो क्या बुज़दिल को कोई रोकता है? जो बुज़दिल होता है ना उसको कोई नहीं रोकता। तो खैर सफान, आपने सेनेट का सवाल किया था, मैं पूछ रहा हूँ, इससे बातें हो रही हैं, कुछ होगा भी क्या? मैं गुजारिश करूँ, इस वक्त ये पॉलिटिकल मूव है। अच्छा, मैं इसको पॉलिटिकल मूव शुमार करता हूँ, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि अगर वाकई नेकनियती से हुकूमत का इरादा, हुकूमत के ये रज़ा रब्बानी इम्पॉर्टेंट शख्सियत हैं, ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान चीफ एग्जीक्यूटिव को कहें कि भाई फेडरल गवर्नमेंट फौरी तौर पे क्रिमिनल कंप्लेंट इनिशिएट करे, मुकदमा दर्ज करने के बाद उस ट्रिब्यूनल का अनाउंस करो साथ ही, और उसके ट्रायल के लिए और उसके हवाले से जितना एविडेंस कलेक्ट करने का अमल है वो आगे बढ़े, वो भी और उसके वो तमाम साथी। अच्छा, आपको जुर्म में शरीक है। ये पॉलिटिकल मूव लग रहा है, लेकिन आपकी एक्सपेक्टेशन पॉजिटिव है इससे? आप कह रहे हैं कि कुछ तवक्को है? मुझे कोई तवक्को नहीं, मुझे तवक्को नहीं। हम तो ये डिमांड कर रहे हैं पिछले 4 साल से। रज़ा रब्बानी साहब से तवक्को है? रज़ा रब्बानी ने अपनी एक इंटेंशन का इजहार किया, लेकिन अगर ये वाकई मूव एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के इंटेंशंस भी यही है तो खुश आइंद है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो पास्ट कंडक्ट है मौजूदा हुकूमत का, वो ये क्रिमिनल कंप्लेंट ठीक है इनिशिएट लाइन पे दोबारा आ चुके हैं। मतलब बताइएगा, मैं मैं ये कहता हूँ कि रज़ा रब्बानी साहब को ये चाहिए था, ये चुप कर जाते, जब उन्होंने ऐलान किया था आना, उनको आने देते और अगले दिन ये करारदाद भी ले आते और उनको पकड़ लेते। लेकिन बात ये है कि ये खुद बुज़दिली का मुजाहरा कर रहे, यानी कि चुप करके इंतजार की बजाय उनको इतना कोशिश करने जाने की कि यार आओ ना, अगर आगे तो चलिए। आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। साहब मुझे बताइएगा एक बात, मैंने ये सवाल पूछा था उस वक्त लाइन पे थे नहीं, मैंने अवान साहब से पूछ लिया सवाल। ये आपने आज पार्लियामानी कमेटी ने आपको ये भी कहा है जी पीपल्स पार्टी की, कि पंजाब हुकूमत जो है इससे पहले जाली स्प्रे के जरिए लोगों को मार रही थी, अब जाली अद्वियात के जरिए लोगों को मार रही है। ये सही बात है जी? देखिए, गुजारिश ये है कि जो आपने पंजाब की बात की, आज हालात ये है कि पाकिस्तान पंजाब के अंदर गुड गवर्नेंस किस तरह एक्सपोज है।